بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو فوری سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے ہم ایک بار درود شریف پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائیں و دوائیں و بارک وسلم. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح و شام ان کلمات کو پڑھتے اور ترک نہیں فرماتے تھے. اللہم انی اسالک العافیہ فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسالک عفوہ والعافیہ فی الدین ودنیایا واہلی ومالی، اللہم استر عورتی وآمن روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی وعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی.